عملیات و تعویذات کی دنیا کے ناظرین و سامعین، بندہ نجیز کی طرف سے السلام علیکم۔ آپ نے بڑے بڑے بندش لگانے کے اعمال دیکھے ہوں گے، لیکن جو آج میں تلسم پیش کرنے لگا ہوں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ یہ فوراً اثرات ظاہر کرتا ہے اور مطلوبہ چیز پہ بندش لگ جاتی۔ آپ اس سے من منشا بندش لگا سکتے ہیں، کسی کا دماغ باندھ سکتے ہیں، آنکھیں باندھ سکتے ہیں، زبان باندھ سکتے ہیں، خیالات باندھ سکتے ہیں، جسمانی اعضاء باندھ سکتے ہیں، چاہے مرد ہے عورت ہے، جو چیز آپ چاہیں اسی پہ آپ بندش لگا سکتے ہیں۔ یہ تلسم نہیں، یہ ایک عجوبہ ہے، اپنے آپ میں ایک مثال ہے، اپنے آپ میں تلسم ایک تلسم ہے۔ یہ تلسمات کا، اعداد کا، حروف کا ایک مجموعہ ہے، بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو ڈیٹیل سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ تو تلسم آپ کی سکرین پہ آ رہا ہے، آپ اس کو نوٹ فرما لیں، اس کو ڈائری پہ لکھ لیں تاکہ بوقت ضرورت آپ اس کو استعمال کر سکیں۔ بدھ والے دن پہلی سات میں آپ نے اس کو لکھنا ہے، لکھنے کے بعد فوراً اس کو جلا دینا ہے۔ دو نقش بدھ والے دن جلانے ہیں، ایک نقش ہم نے جمعرات والے دن پہلی سات میں جلانا ہے۔ یہ تین نقش ہم جلائیں گے اور بندش آپ اپنی آنکھوں سے ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ اس میں صدقہ لازمی دینا ہے اور اس کو لازمی آپ نے آزمانا ہے تاکہ آپ کو اس سے بھرپور فائدہ ہو سکے۔ تو ایک مرتبہ پھر آپ سے گزارش کروں گا، ریکویسٹ کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں۔ یہ آپ کا اپنا چینل ہے، آپ ہی کا ہے، آپ ہی اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ بہت شکریہ۔